هبطت فرس والله لن تدخل الجنة حتى تؤمن. اللہ کی قسم تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک ایمان نہ لاؤ. اپنے نبی کا پاک فرمان سنو. ولن تؤمنوا حتى تحابوا, اور اس وقت تک تم ایمان نہیں لا سکتے, تمہارا ایمان قبول نہیں ہے جب تک تم آپس میں محبت نہ کرو. محبت تو کہیں دفنی ہو کے رہ گئی, نفرتوں کی آگ ہے جو بھڑک رہی ہے. اللہ ہی بجھائے تو بجھائے.